मान के घर तरबियत पाने के बाद फिर बच्ची जो है इस तरफ क्यों जा रही है? हमें सबब यही नजर आता है कि उस बच्ची के पास दीन नहीं पहुंचा है, दीन की तालीम नहीं पहुंची है, या तो फिर उसे खौफ खुदा बताया नहीं गया है, या फिर उसे जो है इस्लाम की इफादियत और इस्लाम के निज़ाम हयात को उसे समझाया नहीं गया है। अगर उस बच्ची को ये बता दिया जाता कि अल्लाह का खौफ क्या है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत क्या है, तो हरगिज वो बच्ची इस तरीके से जो है कदम नहीं उठाती। हमें इस बात की फिक्र करनी है कि आज अगर हमारी बेटी गई तो गैरों पर अंगुष्ठ नुमाई की जरूरत नहीं है, हमें अपने दामन में झांकने की जरूरत है। बात यह है कि गलती करे खुद, लाहौल पड़े शैतान पर, हंसी आती है मुझे हजरत इंसान पर। अगर हम खुद जो है दीनदार हो जाते, अपनी बहन बेटियों को दीन पढ़ाते, तो आज हमें ये हालात देखने नहीं पड़ते। याद रखिए, जब बाप दीनदार होता है तो जो है दीन घर तक पहुंचता है, मगर जब माँ दीनदार हो जाती है तो दीन नस्लों तक पहुंच जाता है। अल्लाह तबारक व तआला हमें तौफीक अता फरमाए कि हम अपनी माओं, बहनों, बेटियों की इज्जत और इस्मत की हिफाजत के लिए कमर बस्ता हो जाएं। गैरों पर जो है एतराज करने के बजाय हम अपने घर के हालात बदल दें, अपने घर के मामलात बदल दें। आज हमने अपने हाथ से अपने बेटी के तबाह होने के सारे रास्ते खोल दिए हैं, और फिर हम ये सोच रहे हैं हमारी बेटी तबाही की तरफ क्यों जा रही है। आज के इस दौर में सबसे ज्यादा जो है बुराई अगर फैल रही है वो मोबाइल के जरिए से फैल रही है। आज जो है माँ बाप अपने जवान बेटियों को एंड्रॉइड मोबाइल दे रहे हैं और वो उसके जरिए से न जाने क्या क्या गुल खिला रही है, और इसकी वजह से हमें जिल्लत और रुसवाई का हाथ पहनना पड़ रहा है। मेरे दोस्तों, हमें इस बात की जरूरत है कि हम अपने घर में अपनी बहन पर ख्याल रखें, अपनी जो है बेटी का ख्याल रखें, उन पर शक ना करें, बल्कि उन्हें खौफ खुदा बताएं, उन्हें रसूल अल्लाह की मोहब्बत समझाएं, उन्हें इस्लाम की इफादियत बताएं, उन्हें कुरान पढ़ने की दावत दें, हदीस पढ़ने की दावत दें, और उन्हें फातिमा ज़हरा की जिंदगी बताएं, और उन्हें समझाएं कि बेटा तुम्हें अपनी जिंदगी में फातिमा की कनीज बनना है, क्योंकि इस्लाम वो मुकद्दस और मुहज़्ज़ब मजहब है। सारी कायनात में सबसे ज्यादा औरत को अगर किसी ने इज्जत दी है तो वो मजहब इस्लाम है, कि मजहब इस्लाम ने औरत को इज्जत दी है। जिस दौर पुरफितन में बेटी को बोझ समझा जा रहा था और बेटी को जिंदा दरगोर कर दिया जा रहा था, उस दौर में पैगंबर आजम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसके घर 3 बेटियां पैदा हो जाए और वो उनकी अच्छी परवरिश करे और फिर उनका वक्त पर निकाह कर दे, मैं और वो जन्नत में ऐसे रहेंगे जैसे हाथ की 2 उंगलियां। ये दौर पुरफितन में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बेटियों को पस्ती के तसरे अमीर से उठाकर आसमान की बुलंदियां अता फरमाई है, बेटी का मकाम बुलंद किया है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दीवानों, बेटा रहमत है मगर बेटी नेमत है। बेटा हमारी चॉइस होती है और बेटी अल्लाह ताला की मर्जी होती है। हमें चाहिए कि हम इस पर जो है हम इस पर कायम रहें और अल्लाह का शुक्र करें। दौरे पुरफितन में बेटियों को पैदा होने के बाद मार दिया जाता था, और इस दौर में जिसको पढ़ा लिखा दौर कहा जा रहा है, मगर ये जहालत का दौर है कि इस दौर में बेटी को पैदा होने से पहले ही मार दिया जा रहा है। मेरे दोस्तों, याद रखिए, अगर हम इस दौरे पुरफितन में चाहते हैं कि हमारी माओ बहनों की इज्जत और इस्मत की हिफाजत हो, तो हमें चाहिए कि हम उन्हें दीन पढ़ाएं, दीन समझाएं और दीन से करीब करें, खौफ खुदाबंदी उन्हें बताएं। अगर हमें दीन की खिदमत करनी है तो बहुत बड़े बड़े इज्तिमात करने की जरूरत नहीं है और बहुत बड़े बड़े प्रोग्रामात करने की जरूरत नहीं है। इस्लाम इतना आसान मजहब है, हर एक इंसान दाई बन जाए और वो अपने घर वालों को दावत दे, बाप अपनी बेटी को दावत दे, भाई अपने बहन को दावत दे, शोहर अपनी बीवी को दावत दे। जब ये काम हो जाएगा तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला हालात बहुत बेहतर हो जाएंगे और हमारा माशरा संवर जाएगा, हमारा माशरा निखर जाएगा। ये बात और है कि हमारे जो है गरीब तबका जहाँ रहता है वहाँ की बेटियां गैरों के साथ रिश्ता कायम नहीं कर रही है, मगर जो है बात ये है कि उन इलाकों के अंदर
بددینی جو ہے بد نظمی ایسی پھیل گئی ہے اور دین سے دوری ایسی پھیل گئی ہے کہ مسلم معاشرے میں جو ہے طلاقیں بہت زیادہ ہو رہی ہے. ایسے مسلمانوں کے علاقوں میں ان بیٹیوں سے ان جو ہے طلاقیں زیادہ نمودار ہو رہی ہے. میرے دوستو، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی بہن بیٹی کو جب پڑھائیں گے، جب ماں پاکیزہ ہوتی ہے تو بیٹا ٹیپو سلطان پیدا ہوتا ہے. حضرت ٹیپو سلطان رحمت اللہ تعالی علیہ نے 10 سال کی عمر میں شیر کو پھاڑ کر پھینک دیا تھا. لوگوں نے آپ کی ماں حضرت خیر النساء سے پوچھا، خیر النساء کیا پڑھ کر دودھ پلایا تھا کہ 10 سال کا بچہ شیر کو پھاڑ کر پھینک رہا ہے؟ خیر النساء نے جواب دیا، میں نے اپنے بیٹے فتح علی خان کو جب بھی دودھ پلایا ہوں پہلے وضو کیا ہوں پھر دودھ پلایا ہوں. میں سمجھتی ہوں یہ اسی کا اثر ہے کہ میرا بیٹا بہادر اور نیڈر. آج ہمارے حالات بدل گئے ہیں اور خوف دنیا کا ہمارے دل میں بس چکا ہے. حالات، ان تمام حالات پر کنٹرول کے لیے ہمیں ضرورت ہے ہم خود جو ہے عمل کریں اور اپنے گھر والوں کو دعوت دیں. ہم آپ کی خدمت میں اس لیے آئے ہیں کہ ہم نے اس مشن کو شروع کیا ہے، دین پڑھاؤ بیٹی بچاؤ. بولی کیا؟ دین پڑھاؤ بیٹی بچاؤ. جب بیٹی دین پڑھتی ہے تو وہ اللہ کی ولیہ ہو جاتی ہے. حضرت علامہ جزولی رحمت اللہ تعالی علیہ جنگل و بیابان میں ہیں اور وضو آپ کو کرنا ہے، نماز کا وقت جا رہا ہے. آپ نے جو ہے کنواں تلاشا، پانی تلاشا، ایک کنواں نظر آیا. آپ اس کنویں کے قریب گئے، آپ کے پاس رسی بھی نہیں، ٹول بھی نہیں. آپ اس بات میں پریشان ہیں پانی کیسے حاصل کروں، وضو کیسے کر لوں. ایک چھوٹی سی بچی نے دیکھا، اس نے پوچھا آپ کیوں پریشان ہیں، کس سبب سے آپ پریشان ہیں؟ آپ ارشاد کے فرماتے ہیں کہ مجھے وضو کرنا ہے، میرے پاس رسیاں اور ڈول نہیں ہیں. بچی نے مسکرایا، کہا اتنی سی بات. بچی دوڑتے ہوئے کنویں کے قریب گئی اور اپنے ننھے سے لبوں کو ہلایا اور اس میں تھوک دیا. جیسے ہی بچی کا تھوکنا تھا وہ نیچے کا پانی اوپر آنے لگا. اللہ اکبر. علامہ جزولی فرماتے ہیں میں نے نکلتے ہوئے پانی کو دیکھا، اس سے وضو کیا، فوراً نماز پڑھا. نماز پڑھنے کے بعد اس اللہ کی وہ نیک بندی کو میں تلاش کرنے لگا جس نے کنویں میں تھوکا وہ نیچے کا پانی اوپر آ گیا. میں اس کے پاس گیا، تو اللہ کی ولیہ ہے، تو اللہ کی بڑی برگزیدہ بندی ہے، اتنی چھوٹی عمر میں تجھے یہ کمال کیسے مل گیا؟ اے مسلمانوں سنو، اپنی بیٹی کو اچھی تربیت دینے کا کیا نتیجہ ہوتا ہے. اس بچی نے کہا مجھے یہ سب باتیں نہیں سمجھتی، بس میں یہ کرتی ہوں جب رات میں سوتی ہوں تو میری والدہ مجھے مصطفیٰ جان رحمت کے نغمے سنا. میں نے میری والدہ سے سنا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کنویں میں تھوک دیا، نیچے کا پانی اوپر آ گیا. میں نے مصطفیٰ پر درود پڑھا اور تھوک دیا، اللہ نے اس کی برکت سے نیچے کا پانی اوپر کر دیا. محترم، جب ماں اچھی تربیت کرتی ہے تو بیٹی پر اس کی تربیت کا اثر ہوتا ہے. آج ماؤں کی تربیت بدل گئی ہے. کل وہی مائیں تھی جن کے کوکھ سے کبھی غوث پیدا ہوتے تھے، کبھی خواجہ پیدا ہوتے تھے، کبھی نظام پیدا ہوتے تھے، اور آج وہی مائیں ہیں جن کی کوکھ سے کبھی جو ہے پہلوان پیدا ہو رہے ہیں، کبھی کچھ پیدا ہو رہے ہیں، کبھی جو ہے ہیرو پیدا ہو رہے ہیں، کبھی زیرو پیدا ہو رہے ہیں. ایسے حالات ہو رہے ہیں کہ مائیں خود اپنی اولاد سے پریشان ہیں کیونکہ ان کے پاس میں دین نہیں ہے، خدا کا خوف نہیں ہے، خدا کی خشیت نہیں ہے، رسول اللہ کی محبت نہیں ہے. ہم کو چاہیے ان تمام حالات پر اگر ہم کنٹرول کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی بہن بیٹیوں کو دین سے قریب کریں. آپ کے آسانی کے لیے آپ کی بچیوں کو دین پڑھانے کے لیے الحمدللہ حضور شہنشاہ برار شاہ ذوالفقار بابا رحمت اللہ تعالی علیہ کے دیار پاک میں ہم نے عالمہ فاضلہ کورس کی شروعات کی ہے. یہ 5 سال میں آپ کی بچی بہترین قرآن کی قاریہ بن جائیں گی، آپ کی بچی عالمہ بن جائیں گی، فاضلہ بن جائیں گی. اور آپ یہ مت سوچئے کہ ہماری بچی کے اسکول کا کیا ہوگا، ساتھ میں وہ اسکول بھی پڑھے گی اور 10ویں 12ویں سے فارغ بھی ہو جائے گی. اس لیے اس مشن کو ہم نے شروع کیا ہے کہ اس کے لیے جتنے پہلے پروجیکٹ لگتے ہیں ہم نے اس کی تیاری کی ہے. ماشاءاللہ جو لوگ کھڑے اللہ تعالیٰ ان کے جذبے کو قبول فرمائیں اور ان سب کو جو ہے اس مشن کو آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائیں. مجھے امید ہے ہر غیرت مند نوجوان یہی چاہے گا
کہ اس کی بہن بیٹی کی عزت و عصمت کی حفاظت ہو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مسلم بیٹیوں کی عزت و عصمت کی حفاظت ہو تو ہم سے کاندھے سے کاندھا ملا کر ہمارا ساتھ دے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی چند دن میں آپ دیکھیں گے، جہاں آپ نے یہ مغموم سے خبر سنی تھی کہ 40,000 بیٹیاں غیروں کے ساتھ نکاح کر چکی ہے، اب آپ دیکھیں گے وہی 40,000 بیٹیاں عالمہ فاضلہ بن چکی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کار خیر کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری آپ سے گزارش ہے، اپنی بہن بیٹی، اپنی جو ہے بھانجی بھتیجی، اپنے محلے والے، اپنے خاندان والے جو ہے، آپ ان کو لا کر کے اس مدرسے میں ایڈمیشن کروائیں۔ آپ کی بچی کو رہنا نہیں ہے، جیسے آپ کی بچی صبح اسکول جاتی ہے 12 بجے واپس آ جاتی ہے، ایسے ہی آپ کی بچی پڑھنے کے لیے جائے گی اور 3 بجے واپس آ جائیں گی۔ آپ کی بچی آپ کے نظروں کے سامنے رہ کر، آپ کی حفاظت میں رہ کر کے دین بھی سیکھ لے گی اور دنیا میں بھی کامیاب و کامران ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ